دوسرا تواریخ تیسرا باب اور سلیمان یروشلم میں کوہ موریا پر جہاں اس کے باپ داؤد نے رویت دیکھی اس کی جگہ جسے داؤد نے تیار کر کے مقرر کیا یعنی ارنان یبوسی کے کھلیان میں خداوند کا گھر بنانے لگا اور اس نے اپنی سلطنت کے چوتھے برس کے دوسرے مہینے کی دوسری تاریخ کو بنانا شروع کیا اور جو بنیاد سلیمان نے خدا کے گھر کی تعمیر کے لیے ڈالی وہ یہ ہے اس کا طول ہاتھوں کے حساب سے پہلے ناپ کے موافق 60 ہاتھ اور عرض 20 ہاتھ تھا اور گھر کے سامنے کے اوسارے کی لمبائی گھر کی چوڑائی کے مطابق 20 ہاتھ اور اونچائی 120 ہاتھ تھی اور اس نے اسے اندر سے خالص سونے سے منڈھا اور اس نے بڑے گھر کی چھت سنوبر کے تختوں سے پٹوائی جن پر چوکھا سونا منڈھا تھا اور اس کے اوپر کھجور کے درخت اور زنجیریں بنائی اور خوبصورتی کے لیے اس نے اس گھر کو بیش قیمت جواہر سے آراستہ کیا اور سونا پردائم کا سونا تھا اور اس نے گھر کو یعنی اس کے شہتیروں چوکھٹوں دیواروں اور کباڑوں کو سونے سے منڈھا اور دیواروں پر کروبیوں کی صورت کندہ کی اور اس نے پاک ترین مکان بنایا جس کی لمبائی گھر کی چوڑائی کے مطابق 20 ہاتھ اور اس کی چوڑائی 20 ہاتھ تھی اور اس نے اسے 600 کنتار چوکھے سونے سے منڈھا اور کیلوں کا وزن 50 مسکال سونے کا تھا اور اس نے اوپر کی کوٹھنیاں بھی سونے سے منڈھی اور اس نے پاک ترین مکان میں 2 کروبیوں کو تراش کر بنایا اور انہوں نے ان کو سونے سے منڈھا اور کروبیوں کے بازو 20 ہاتھ لمبے تھے ایک کروبی کا ایک بازو 5 ہاتھ کا گھر کی دیوار تک پہنچا ہوا اور دوسرا بازو بھی 5 ہاتھ کا دوسرے کروبی کے بازو تک پہنچا ہوا تھا اور دوسرے کروبی کا ایک بازو 5 ہاتھ کا گھر کی دیوار تک پہنچا ہوا تھا اور دوسرا بازو بھی 5 ہاتھ کا دوسرے کروبی کے بازو سے ملا ہوا تھا ان کروبیوں کے پر 20 ہاتھ تک پھیلے ہوئے تھے اور وہ اپنے پاؤں پر کھڑے تھے اور ان کے منہ اس گھر کی طرف تھے اور اس نے پردہ آسمانی اور ارغوانی اور کرمزی کپڑے اور مہین کیتان سے بنایا اور اس پر کروبیوں کو کڑھوایا اور اس نے گھر کے سامنے 35-35 ہاتھ اونچے 2 ستون بنائے اور ہر ایک کے سرے پر 5 ہاتھ کا تاج تھا اور اس نے الہام گاہ میں زنجیریں بنا کر ستونوں کے سروں پر لگائیں اور 100 انار بنا کر زنجیروں میں لگا دیے اور اس نے ہیکل کے آگے ان ستونوں کو ایک کو داہنی اور دوسرے کو بائیں طرف کھڑا کیا اور جو داہنے تھے اس کا نام یاکین اور جو بائیں تھا اس کا نام بوزر رکھا